बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में बताया जाएगा कि दुआ और बद्दुआ में क्या फ़र्क है और किसी के ख़िलाफ़ बद्दुआ करने से क्या होता है। नहायत मालूमाती वीडियो है, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सैयदना मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह कुछ लोगों के हमरा दरिया दजला के किनारे जा रहे थे कि रास्ते में लोगों का एक गिरोह रक्स व सरूद और शराब नोशी वगैरह में मसरूफ़ था। ये माजरा देखकर आपके साथियों ने आपसे अर्ज़ की कि दुआ कीजिए अल्लाह तबारक ताला इन लोगों को गर्क कर दे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दोनों हाथ बुलंद फरमाए और कहा कि या अल्लाह, जिस तरह ये लोग इस जहां में ऐशो खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अगले जहान यानी आखिरत में भी इन्हें ऐशो इशरत नसीब फरमा। आपके साथियों ने अर्ज़ की कि हजूर, आपने जो दुआ की है इसमें क्या राज है, हम समझ नहीं सके। आपने फरमाया, जिससे दुआ की है वो इस राज को बखूबी जानता है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि वो नौजवान शराब ज़बाब फेंक कर आपकी खिदमत में हाजिर हो गए और आपके हाथ पर बैत करके बुरे कामों से तौबा ताइब हो गए। इसके बाद आपने अपने साथियों से फरमाया, तुमने देखा कि किसी के गर्क हुए बगैर और किसी किस्म की कोई तकलीफ पहुँचे बगैर ही हमें हमारी मुराद हासिल हो गई। दुआ हमारी ज़िंदगी की अहम इबादत है और अपने रब करीम से हाजतें मानने का अहम और आसान ज़रिया है। दुआ की कबूलियत अल्लाह तबारक ताला ने अपने ज़िम्मे करम पर ली है। चुनाचे इरशाद बारी ताला है, मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को ज़रूर कबूल करूँगा। हम अमूमन दो किस्म की दुआएं मानते हैं, एक वो जिसमें अपनी या किसी और की भलाई, खैर ख्वाही या नफ़ा शामिल होता है, जैसे या अल्लाह मुझे नेक बना दे, या अल्लाह मेरी रोज़ी में खैर बरकत अता फरमा, या अल्लाह मेरे बेटे को बीमारी से शफा दे, या इलाही हमारा सारा कर्ज उतर जाए वगैरह। तो और दूसरी वो दुआ जो खुद अपने या किसी और के खिलाफ मांगी जाती है, इसे बद्दुआ कहा जाता है। जैसे अल्लाह करे फलां का एक्सीडेंट हो जाए, फलां एक एक रुपए का मोहताज हो जाए, फलां के घर को आग लग जाए, फलां शख्स का कारोबार तबाह हो जाए, फलां शख्स अंधा हो जाए, फलां को कोई अपना रिश्ता ना दे और सारी ज़िंदगी ऐसे ही कुमारा रहे, फलां के बदन में कीड़े पड़े वगैरह। मोहतरम नाज़रीन, जान लीजिए कि दोनों किस्म की दुआओं का जिक्र कुरान पाक में इन अल्फाज में किया गया है। और आदमी बुराई की दुआ करता है जैसे भलाई मांगता है और आदमी बड़ा जल्दबाज है। हज़रत सैयदना सईद बिन जबीर रहमतुल्लाह अलैह के पास एक मुर्गा था। रात के वक्त जब वो अजान देता तो आप उठकर नमाज पढ़ते थे। एक रात मुर्गे ने अजान न दी तो आप नमाज के लिए बेदार न हो सके। सुबह उठकर आपको इस मामले का बड़ा सदमा पहुंचा और आपने कहा कि आज मेरे मुर्गे को क्या हो गया है, अल्लाह इसकी आवाज़ ख़त्म कर दे। चुनाचे इस रोज़ के बाद कभी किसी ने इस मुर्ग की आवाज़ नहीं सुनी। आप रहमतुल्लाह अलैह की वालदा ने फरमाया, बेटा अब कभी किसी के लिए बद्दुआ मत करना। इस्लामी तालीमात के मुताबिक तमाम मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं, जिसके एक हिस्से में तकलीफ़ होती है तो पूरा बदन दर्द महसूस करता है। तो फिर क्या वजह है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के खिलाफ बद्दुआ करने लगता है? देखा जाए तो इसका सबब गुस्सा, हसद, जेलसी, बुग़्ज़ और कीना या सामने वाले का जालिम और गुनाहों में मुब्तला होना हो सकता है। मुसलमान के लिए न हक बद्दुआ करना जायज़ नहीं है, बल्कि किसी के हक में किसी मुसीबत के आने की तमन्ना करना भी जायज़ नहीं है। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक तो ये है कि वो इसके लिए अल्लाह तबारक ताला से खैरियो आफियत की दुआ करे, ना कि इसके लिए हक में बद्दुआ करे। अलबत्ता शरीयत ने बाज़ सूरतों में बद्दुआ की इजाज़त भी दी है। चुनाचे मजलूम के लिए जालिम के खिलाफ बद्दुआ करना जायज़ है, लेकिन इस सूरत में भी इसे माफ़ करना अफजल है। फिर अगर जालिम मुसलमान हो तो इसमें एतदाल ज़रूरी है कि जितना जालिम ने जुल्म किया इसके बकदर इसके खिलाफ बद्दुआ करे, और अगर जालिम काफिर हो तो इसके खिलाफ मुतलकन बद्दुआ करने की इजाज़त है, जिस तरह चाहे बद्दुआ करे।
اس طرح کفار کے خلاف یا ظالم اور بے دین حکمران کے خلاف یا کسی بد عقیدہ شخص کے خلاف بھی بد دعا کرنا جائز ہے۔ اگر کسی کافر کے ایمان نہ لانے پر یقین یا ظن غالب ہو اور اس کے جینے سے دین کا نقصان ہو تو ایسے شخص پر بد دعا اس کے مرنے کی دعا کرنا درست ہے۔ مسلمان کے لیے بد دعا کی چند صورتیں ہیں۔ نمبر 1، سنی مسلمان اگر کسی پر ظالم نہیں تو اس کے لیے بد دعا نہیں کرنی چاہیے، بلکہ دعائے ہدایت کیا کرے کہ جو گناہ کرتا ہے چھوڑ دے، اور اگر ظالم ہے یعنی مسلمانوں کو اس سے ایذا یعنی تکلیف پہنچتی ہے تو اس پر بد دعا میں کوئی حرج نہیں۔ نمبر 2، کسی مسلمان پر سے بد دعا ہرگز نہ کرے کہ تجھ پر اللہ تبارک تعالیٰ کا غضب نازل ہو اور تو آگ جہنم میں داخل ہو، کیونکہ حدیث مبارکہ میں اس عمل سے منع کیا گیا ہے۔ نمبر 3، کسی ظالم سے امید توبہ اور ترک ظلم کی امید نہ ہو اور اس کا مرنا یعنی تباہ ہونا مخلوق کے حق میں اچھا ہو تو ایسے شخص پر بد دعا درست ہے۔ نمبر 4، ظالم کے خلاف دعا کرنے والا اپنا بدلہ لے لیتا ہے، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے اوپر ظلم کرنے والے کے لیے بد دعا کی تو اس نے اپنا بدلہ لے لیا۔ نمبر 5، جس نے کسی پر ظلم کیا ہو تو وہ اتنی ہی بد دعا دے جتنا ظلم کیا ہے، اس سے آگے مت بڑھے، اور اگر اس کی طرف سے ملنے والی تکلیف پر صبر کرے اور درگزر سے کام لے تو یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ہمیں اپنے آپ کو اور دوسروں کو بد دعا دینے سے روکا ہے، چنانچہ ارشاد فرمایا کہ تم نہ اپنے آپ کو بد دعا دو، نہ اپنی اولاد کو بد دعا دو اور نہ اپنے اموال کو بد دعا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وہ گھڑی ہو جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس عطا کا سوال کیا جائے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت سیدنا زبی بن خیثم رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ رہے تھے کہ کسی نے ان کا گھوڑا چوری کر لیا جس کی قیمت 1000 درہم تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے پکڑنے کے لیے نہ تو نماز توڑی اور نہ ہی پریشان ہوئے۔ کچھ لوگ تسلی دینے کے لیے آئے تو فرمایا کہ میں نے اسے رسی کھولتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ عرض کی گئی کہ آپ نے اسے بھگایا کیوں نہیں؟ فرمایا میں گھوڑے سے زیادہ پسندیدہ کام یعنی نماز میں مصروف تھا۔ لوگ چور کے لیے بد دعا کرنے لگے تو فرمایا کہ اسے بد دعا نہ دو اور اچھی بات کرو، کیونکہ میں اپنا گھوڑا اس پر صدقہ کر چکا ہوں۔ ظالم کے خلاف بد دعا کرنا چاہے تو اس کے اہل خانہ کو اس بد دعا میں شامل نہ کرے جب تک کہ وہ ظالم کے ظلم کے ذمہ دار اور اس کے ساتھ شریک نہ ہو۔ محترم ناظرین، ہمیں ظلم کرنے اور مظلوم کی بد دعا سے بچنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا حق مانگتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کسی حقدار کو اس کے حق سے منع نہیں کرتا۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا مظلوم کی بد دعا مقبول ہے اگرچہ وہ فاجر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اس کا فجور تو اس کی اپنی جان پر ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ مفسرین کرام نے اس آیت مبارکہ کو آداب و دعا میں لکھا ہے اور اس میں موجود حد سے بڑھنے کو کسی کے بارے میں ناحق دعا بتایا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کسی کے لیے ناحق مرنے، نقصان یا مصیبت کی دعا کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ جس طرح خیر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اسی طرح بد دعائیں یعنی کسی آدمی کے خسارے، مصیبت یا پریشانی کے لیے کی گئی بد دعاؤں کی قبولیت بھی ممکن ہے۔ اس لیے کسی کو بد دعا دینے سے منع کیا گیا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ وقت دعا کی قبولیت کا ہو اور وہ بد دعا قبول کر لی جائے۔ اسلام کے آداب میں کسی مسلمان کے لیے ناحق بد دعا کرنا جائز نہیں، بلکہ کسی کے لیے دنیا یا آخرت کی مصیبت پڑنے کی تمنا کرنا بھی ناجائز ہے، سوائے اس صورت کے کہ ظالم یا جابر کے لیے بد دعا کی جائے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ کسی کی بری بات کا با آواز بلند کہنا پسند نہیں کرتا، سوائے اس کے
جس پر ظلم ہوا ہو، اسے ظالم کا ظلم ظاہر کرنے کی اجازت ہے، اور اللہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ ظالم و جابر کے حق میں مظلوم کو بددعا کرنے کی اجازت دی گئی ہے، ورنہ کسی کو نہ حق بددعا دینا منع ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق پر چلنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں پکا سچا مسلمان بننے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔